अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। मैंने लॉबी का बटन दबा दिया। लिफ्ट नीचे उतरने लगी। मैं सोच रहा था कि खुदा करे कि लॉबी का लेगज वाला पोर्शन खाली हो, और ऐसा ही हुआ। लिफ्ट का दरवाज़ा दोबारा खुला तो मैंने देखा वहाँ कोई नहीं था। यहाँ फर्श पर कालीन नहीं बिछा था। लॉबी का एक भी दरवाज़ा कुशादा था और प्रेशर से खुलता और बंद होता था। बाहर हल्का हल्का अंधेरा था। स्विमिंग पूल जिस बगीचे में था उसके छोटे से गेट पर एक बल्ब रोशन था। मैं अपने आप को समेटे फ्लैट को आगे से नीचे खकाए स्विमिंग पूल के पिछले दरवाजे की तरफ चला। मैं झाड़ियों की दीवार के साथ साथ चल रहा था। आगे घास के कत्ते की छोटी सी चढ़ाई थी। मुझे ऊपर जैली सड़क पर एक छोटी सी कार खड़ी दिखाई दी। मैं लंबे लंबे डग भरता कार के पास आया तो अंदर बैठे ड्राइवर ने पिछली सीट का दरवाज़ा खोल दिया। मैं कार में घुस गया। मेरे अंदर दाखिल होते ही कार का इंजन स्टार्ट हुआ और वह सड़क पर एक तरफ को चल पड़ी। उसकी रफ्तार तेज से तेज होने लगी। सड़क से हटकर जगह जगह छोटे छोटे मकान बने थे जिनमें रोशनी हो रही थी। जो शख्स कार चला रहा था उसने गोल टोपी पहन रखी थी, जिस्म जैकेट में छुपा था। उसने मुझसे कोई बात नहीं की थी। मैं पिछली सीट में कदरे धंस कर इस तरह बैठा था कि पीछे से मेरा सर दिखाई ना दे। कार मुख्तलिफ सड़कों से गुजरती एक हाईवे पर आ गई। यहाँ गाड़ियाँ तेज रफ्तारी से आ जा रही थीं। हाईवे पर कुछ देर चलने के बाद मेरे ड्राइवर ने उसे बाएं जानिब दूसरी लेन पर उतार दिया, फिर आखिरी लेन पर आ गया। मैं समझ गया कि वो बाएं तरफ मुड़ने वाला है और फिर 2-3 मील आगे जाकर कार बाएं जानिब मुड़ गई। मैंने सर घुमाकर शीशे में से पीछे देखा। कोई गाड़ी हमारे ताक़ुब में नहीं आ रही थी। मुझे कदरे इत्मीनान हुआ। कार इस वक्त ऊंचे ऊंचे दरख्तों के दरमियान एक वीरान सड़क पर दौड़े जा रही थी। यहाँ अंधेरा था। ड्राइवर ने गाड़ी की बत्तियां बुझा रखी थीं। गाड़ी एक नशे में कच्चे रास्ते में कंकरियां उड़ाती दौड़ी जा रही थी कि अचानक ड्राइवर ने ब्रेक लगा दिया। मैं उछलकर अगली सीट की पूछ से जा टकराया। ड्राइवर घबराई हुई आवाज़ में बोला, उतर कर भागो। ये कहते ही दरवाज़ा खोलकर ड्राइवर बाहर ही निकला था कि तड़ाके की आवाज़ के साथ दरख्तों में से एक गोली आकर ड्राइवर को लगी और वह वहीं ढेर हो गया। मैंने दूसरी साइड का दरवाज़ा खोलकर अपने आप को बाहर गिरा दिया, फिर अंधेरे में उठकर दरख्तों की तरफ भागा। ऐन उसी वक्त मेरा जिस्म टॉर्च की रोशनी में नुमा हो गया और 4 आदमी दरख्तों के पीछे से छलांगे लगाकर मेरे सर पर पहुंच गए। उन्होंने आते ही मुझे इस तरह दबोच लिया कि मैं कोई भी हरकत नहीं कर सकता था। इस पर मुस्तज़ाद ये कि 2 स्टीन गन्ने मेरी गर्दन से लगी हुई थीं। एक आदमी ने फ़ौरन नायलॉन की रस्सी से मेरे हाथ पीछे बांध दिए। अब तक उनमें से किसी ने मुझसे कोई बात नहीं की थी। उनका लिबास जैकेट जीन्स पर मुश्तमिल था। सारे नंगे थे। वो मुझे खींचते हुए नीचे कच्ची सड़क पर ले आए। कार की दूसरी तरफ दरवाजे के आगे मेरे ड्राइवर की लाश ऊंधी पड़ी थी। अब मैंने देखा कि इन लोगों ने सड़क पर दरख्त डालकर रास्ता बंद कर दिया था। मैंने हिम्मत करके इब्रानी ज़बान में एहतजाज किया कि मैं एक शरीफ शहरी हूँ, मेरे साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है। 2 आदमी स्टीन गन्ने लिए आगे आ गए और 2 स्टीन गन्नों वाले मेरे दाएं बाएं चल रहे थे। मेरे बाएं जाने वाले आदमी ने उल्टे हाथ का एक ज़ोरदार तमाचा मेरे गाल पर जड़ दिया। मैं बौखला गया। फ़ोन खोल उठा, मगर मैं इस तमाचे का जवाब देने की पोजीशन में नहीं था। फ़ोन के घूंट पी कर रह गया। तमाचे की आवाज़ पर आगे वालों ने मुड़कर देखने की भी ज़हमत गवारा न किया। उनमें से एक ने टॉर्च रोशन कर रखी थी। हम सड़क से हटकर दरख्तों में चल रहे थे। मैंने अंदाज़ा लगाया कि ज़रूर हमारा ताक़ुब किया जा रहा था, और जब हमारी गाड़ी हाईवे को छोड़कर बाएं जानिब के जंगल की सड़क पर उतरी थी तो ताक़ुब करने वालों ने वायरलेस पर आगे छुपे हुए इन 4 आदमियों को खबर कर दी होगी, जिन्होंने सड़क पर दरख्त का इतना तना लुढ़का कर रास्ता बंद कर दिया था, और यूँ हम उनके नरगे में फंस गए। मेरा ब्रीफ केस एक आदमी ने उठा रखा था। ये लोग जंगल में दरख्तों के दरमियान बने हुए लकड़ी के एक बोसीदा और वीरान मकान में ले आए, जहाँ लकड़ी के खाली फर्श के दरमियान में लोहे की 3 कुर्सियाँ पड़ी थीं। मुझे एक कुर्सी पर बिठाकर मेरे हाथ खोल दिए गया। अगर इन्हें मालूम होता कि मैं एक तजर्बाकार कमांडो हूँ तो शायद वो ऐसा ना करते, लेकिन मेरा कमांडो तजर्बा भी वहाँ मेरे काम नहीं आ सकता था, क्योंकि 2 आदमी मुझ पर स्टीन गन्ने ताने मुझसे 3 कदम के फासले पर खड़े थे। छत के साथ एक तार से लटका हुआ धीमी ताकत का बल्ब पहले ही से जल रहा था। यहाँ मेरे ब्रीफ केस की तलाशी ली गई। एक जहरीला सिगार मेरे कोट की बहर वाली जेब में था और बाकी 3 सिगार ब्रीफ केस में थे। उन्होंने ब्रीफ केस को फर्श पर उलट दिया और एक एक शय को उलट पुलट कर देख रहे थे। सिगार देखकर उन्होंने उसे सूंघा। दूसरे ने इब्रानी ज़बान में कहा, अपना काम करो।
اس نے سگار فرش پر پھینک دیے اور خالی بریف کیس کو ٹھوکر مارتے ہوئے بولا، اس میں کچھ نہیں ہے۔ بریف کیس میں میری کاروباری فائل کے کاغذات کو بھی انہوں نے غور سے پڑھا، مگر وہ سارے کے سارے کاروباری خطوط تھے جنہیں بڑی مہارت سے تیار کیا گیا تھا کہ بالکل اصلی لگتے تھے۔ میرا اسرائیلی پاسپورٹ میری جیب میں تھا، اسے بھی تلاشی کے دوران نکال کر دیکھا گیا۔ ان میں سے ایک آدمی کی چھوٹی چھوٹی مونچھیں تھیں۔ وہ اسٹین گن کندھے پر رکھے گردن ٹیڑھی کر کے مجھے کھا جانے والی نظروں سے گھور رہا تھا۔ باقی تینوں اس سے آرڈر لیتے تھے۔ میری جیب کا سگار بھی باہر نکال کر دیکھا گیا اور اسے بھی فرش پر پھینک دیا گیا۔ میں نے سگاروں کی طرف بالکل توجہ نہ دیا کہ کہیں انہیں کوئی شک نہ پڑ جائے۔ شکل و صورت سے یہ دہشت گرد لگتے تھے۔ میں نے اپنے چہرے پر بڑی معصومیت طاری کر رکھی تھی، جیسے میرے ساتھ سراسر زیادتی ہو رہی ہو۔ میں نے چھوٹی چھوٹی مونچھوں والے کی طرف دیکھ کر وضاحتی انداز میں کہا کہ آپ لوگوں کو غلط فہمی ہوئی ہے، میرا تعلق کسی جرائم پیشہ گروہ سے نہیں ہے۔ اس پر اس آدمی نے ایک سیکنڈ کے اندر اندر اسٹین گن کا رخ میری طرف کر دیا اور غیظ و غضب سے لرزتی ہوئی آواز میں عربی میں کہا، کاش میں تمہیں اس وقت شوٹ کر سکتا، لیکن مجھے اس کی اجازت نہیں ہے۔ تم کون ہو ہمیں اس کی اچھی طرح خبر ہے۔ پھر اس نے اپنا پاؤں میری کرسی کے بازو پر رکھ دیا اور میری طرف جھک گیا اور عبرانی زبان میں بولا، میں جانتا ہوں تم عربی کے علاوہ عبرانی بھی روانی سے بول لیتے ہو، تمہارا انتخاب بھی اس لیے کیا گیا ہے، مگر جن لوگوں نے تمہیں موت کے منہ میں بھیجا ہے وہ یہ بھول گئے تھے کہ اسرائیلی انٹیلیجنس کا جال مصر سے لے کر عراق، شام اور اردن تک پھیلا ہوا ہے۔ میں تمہیں ایک بڑا ہی مفید مشورہ دوں گا۔ ابھی ہمارے افسر تم سے پوچھ گچھ کرنے یہاں آ رہے ہیں۔ اگر تم صاف صاف ان لوگوں کے نام بتا دو جو اسرائیل میں ہمارے خلاف خفیہ تقریبی سرگرمیوں میں مصروف ہیں، تو میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں مصر کی سرحد اپنی حفاظت میں پار کرا دی جائے گی۔ میں نے کوئی جواب نہ دیا، اپنا سر جھکا لیا۔ اس نے اسٹین گن کی نال سے میری ٹھوڑی اوپر کر کے کہا، تم نے میری بات کا جواب نہیں دیا۔ میں نے آہستہ سے عبرانی زبان میں ایک ہی جواب دیا کہ میں کسی ملک کا جاسوس نہیں ہوں، بلکہ اسرائیل کا ایک شریف شہری ہوں۔ میرا نام ڈیوڈ ارون ہے اور میں۔ ایک اور زناٹے دار تھپڑ میرے گال پر پڑا اور میں جوابی حملہ کرتے کرتے رک گیا۔ مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں نے اس وقت انتہائی ضبط و تحمل کا مظاہرہ کیا تھا۔ میرے ہاتھ کھلے تھے، میں کم از کم اس چھوٹی مونچھوں والے یہودی دہشت گرد کو ضرور ہلکا کر سکتا تھا، لیکن اس کے بعد میری موت بھی یقینی تھی۔ چنانچہ میں ایک بار پھر خون کے گھونٹ پی کر رہ گیا۔ مونچھوں والے یہودی نے اپنے ساتھیوں کو لیا اور گیراج نما کمرے کے بڑے دروازے میں جا کر ان سے آہستہ آہستہ باتیں کرنے لگا۔ میں ان کی گفتگو سمجھ نہ سکا۔ فوراً ہی مجھے رسی کی مدد سے کرسی کے ساتھ جکڑ دیا گیا۔ 3 آدمی چلے گئے۔ ان میں سے ایک آدھ کھلے دروازے میں بیٹھ کر سگریٹ کے کش لگانے لگا۔ تھوڑی دیر بعد باہر سناٹا ہو گیا۔ یہ اسرائیلی سیکرٹ سروس کے آدمی تھے۔ انہیں کسی نہ کسی طرح میرے بارے میں مخبری کر دی گئی تھی۔ میں ان کی گرفت میں آ گیا تھا اور تھوڑی دیر بعد ان کے اعلیٰ افسر مجھ سے پوچھ گچھ کرنے آنے والے تھے۔ ظاہر تھا کہ اگر میں انہیں کچھ بتاتا یا نہیں بتاتا تو بھی یہ لوگ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ میری موت یقینی تھی۔ یہی ایک موقع تھا کہ میں اگر ہوشیاری سے کام لوں تو یہاں سے فرار ہو سکتا تھا۔ میں نے اپنے پہرے دار اسرائیلی دہشت گرد کی طرف دیکھا۔ آدھ کھلے دروازے کے باہر رات کی تاریکی پھیلی ہوئی تھی۔ اسرائیلی دہشت گرد اپنی اسٹین گن گود میں رکھے دروازے سے ٹیک لگائی بیٹھا، بڑے مزے سے سگریٹ پی رہا تھا۔ موت لمحہ بلمحہ میرے قریب آ رہی تھی۔ میں نے ایکشن شروع کر دیا اور دہشت گرد کی طرف مخاطب ہو کر عبرانی میں کہا، میرے دوست، میں تو مر رہا ہوں کیونکہ میرا راز کھل گیا ہے۔ مجھے اپنی زندگی کی امید نہیں رہی۔ میری ایک ہی اکلوتی بیٹی ہے، میرے بعد اس کا کوئی سہارا نہیں ہوگا۔ دہشت گرد نے باہر تھوکتے ہوئے غصے میں کہا، خاموش بیٹھے رہو۔ اب میں نے تریپ کا پتہ پھینکا۔ میں نے منت کرتے ہوئے کہا، میرے بھائی، اگر تم میرے مرنے کے بعد میرے 2 لاکھ امریکی ڈالروں میں سے 1 لاکھ ڈالر کسی طرح میری بیٹی کو پہنچا دو تو میں باقی 1 لاکھ ڈالر خوشی سے تمہیں دے دوں گا۔ امریکی ڈالروں کا نام سن کر دہشت گرد نے گھوم کر میری طرف دیکھا اور دیکھتا ہی رہ گیا۔ میں نے فوراً ہی کہا، ہاں میرے بھائی، یقین کرو میں غلط بیانی نہیں کر رہا۔ میرے مرنے کے بعد جب تم خود میری بتائی ہوئی خفیہ جگہ پر جا کر بریف کیس کو زمین سے کھود نکالو گے تو تمہیں اس میں رکھے ہوئے یہ 2 لاکھ ڈالر ہر 100 ڈالر کے امریکی نوٹوں کی شکل میں ملیں گے۔ میں تو مر چکا ہوں گا، میں تم سے جھوٹ بول کر کیا کر لوں گا۔ اس نے سگریٹ باہر پھینکا اور اسٹین گن ہاتھ میں لیے میرے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے اسی افزانہ لہجے میں اس کی منت کی
کہ تمہیں تورات کی قسم ہے، مجھ سے وعدہ کرو کہ $2 लाख میں سے 1 लाख میری بیٹی کو پہنچا دو گے۔ پھر میں اداکاری کرتے ہوئے آنکھوں میں آنسو بھر لیا اور اپنی فرضی بیٹی کو یاد کر کے 2-3 سسکیاں بھریں۔ دہشت گرد نے مجھے گالی دے کر کہا، بکواس بند کرو، بتاؤ ڈالر تم نے کس جگہ پر رکھے ہیں؟ میں نے کہا، وعدہ کرتے ہو کہ میری بیٹی کو $1 लाख ضرور دے دو گے؟ جواب دینے کی بجائے وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا دروازے تک گیا، جھانک کر ادھر ادھر دیکھا، پھر تیزی سے میرے پاس آیا اور بولا، اب میں وعدہ کرتا ہوں، لیکن پہلے مجھے وہ جگہ بتاؤ جہاں تم نے ڈالر چھپا رکھے ہیں۔ میں نے ایک ٹھنڈا سانس بھرا اور بولا، مجھے کاغذ پنسل کہیں سے لا دو، میں تمہیں کاغذ پر اس جگہ کا نقشہ بنائی دیتا ہوں جہاں $2 लाख چٹان کے نیچے دفن ہے۔ اس نے میرا سیدھا ہاتھ رسی سے نکال دیا اور جیب سے ایک چھوٹی سی نوٹ بک میرے سامنے رکھ دی۔ اس کے ساتھ ایک ننھی سی پنسل بھی لٹک رہی تھی۔ میں نے نوٹ بک کو کھولا اور دہشت گرد کی طرف دیکھا۔ میرے بھائی، میں نے شام سے کوئی سگار نہیں پیا، مجھے سگار کا نشہ ہے۔ وہ سامنے فرش پر میرے سگار پڑے ہیں اور میں سے ایک سگار پینے کی اجازت دو تاکہ میں تازہ دماغ ہو کر تمہیں نقشہ بنا کر دے سکوں۔ دہشت گرد کو بھلا اس پر کیا اعتراض ہو سکتا تھا، کیونکہ وہ تو جانتا ہی نہیں تھا کہ جس سگار کو وہ محض ایک بے ضرر سگار سمجھ رہا ہے، حقیقت میں وہ اس کی موت کا پروانہ ہے۔ اسے اس طرف سے اطمینان تھا کہ میں بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتا۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ میری موت یقینی ہے اور ہو سکتا ہے کہ میں واقعی مرنے سے پہلے اپنی جمع پونجی اپنی بیٹی کے حوالے کرنا چاہتا ہوں۔ اس کو غصہ میری اس حرکت پر آ رہا تھا کہ میں دیر کر رہا تھا۔ اس نے فرش سے سگار اٹھا کر میرے منہ میں ٹھوس دیا اور جیب سے ماچس نکال کر بولا، ایک بات کا خیال رکھنا، اگر تم نے کسی دوسرے افسر سے اس بات کا ذکر کیا تو کسی کو تمہاری بات پر یقین نہیں آئے گا اور تمہارا بنایا ہوا یہ نقشہ میں تھوڑی دیر بعد ضائع کر دوں گا، لیکن اس کے بعد میں تمہاری بیٹی کو 1 سینٹ بھی نہیں دوں گا، بلکہ تمہاری بیٹی کو اغوا کر کے بردہ فرشوں کے ہاتھ بھیج دوں گا۔ سگار میرے منہ میں تھا، اس دہشت گرد کی موت کا سگنل ڈاؤن ہو چکا تھا۔ میں نے بس اتنا ہی کہا کہ میں کسی دوسرے سے اس کا ذکر کر کے اپنی بیٹی کی زندگی تباہ نہیں کر سکتا۔ دہشت گرد نے ماچس جلا کر میرا سگار سلگا دیا۔ وہ مجھ سے 1 قدم کے فاصلے پر کھڑا تھا۔ وہ میرے سگار کی زہریلی پھوار کی براہ راست زد میں نہیں تھا۔ میں نے جلدی جلدی سگار کے 3 کش لیے۔ چوتھے کش کے بعد سگار کے اندر کیپسول میں بھرا ہوا زہر حرکت میں آنے والا تھا۔ میں نے دہشت گرد سے کہا، میرے قریب آ جاؤ تاکہ میں نقشہ بناتے ہوئے تمہیں سمجھاتا بھی جاؤں۔ $ڈالروں کے لالچ نے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی تھی۔ میری طرف سے اسے ویسے بھی اطمینان تھا کیونکہ میں ایک تو سوائے ایک بازو کے سارے کا سارا رسیوں سے بندھا ہوا تھا، دوسرے نہتھا بھی تھا اور تیسرے اسٹین گن اس کے پاس موجود تھی۔ وہ میرے قریب ہو گیا۔ اب اس کی پوزیشن یہ تھی کہ وہ پنجوں کے بل میری کرسی کے پہلو میں بیٹھا تھا اور اس کا چہرہ نوٹ بک پر تھا جو میں نے اپنے گھٹنے پر رکھی ہوئی تھی۔ اس نے جھلا کر کہا، یہ سگار اب مجھے پکڑو اور نوٹ بک پر نقشہ بناؤ۔ میں بھلا سگار اسے کیسے دے سکتا تھا؟ اس کی سماجت کرتے ہوئے کہا، بس 1 کش لگا لوں۔ میں نے چوتھا کش لگایا۔ منہ سے دھواں نکالتے ہوئے سگار کا رخ دہشت گرد کے چہرے کی طرف کیا اور بولا، اب تم سگار لے سکتے ہو۔ اس نے ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ میں نے سگار کو درمیان سے دبا دیا۔ سگار کے اندر تمباکو کے پتوں میں لپٹے ہوئے سائنائڈ کے زہریلے ملول کے کیپسول پر دباؤ پڑا تو سگار میں سے نظر نہ آنے والی مہلک پھوار نکل کر دہشت گرد کے چہرے پر پڑی۔ زہریلے سگار کے بارے میں آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ یہ KGB کی خاص ایجاد تھی اور میرے پاس سیکرٹ سروس کے ذرائع سے پہنچی تھی۔ ان میں اعلیٰ ترین ٹیکنالوجی مہارت سے ایک کیپسول بند ہوتا تھا۔ اس کیپسول میں سائنائڈ زہر کا محلول بھرا ہوتا جو دنیا کا تیز ترین، مہلک ترین اور انتہائی سریع الاثر زہر ہے۔ سگار کی ہلکی سی آنچ لگنے کے بعد جب اسے درمیان سے دبایا جاتا تو اس میں سے زہریلی پھوار نکل کر سامنے کھڑے آدمی پر پڑتی۔ اس زہر کو اس طریقے سے بلینڈ کیا گیا تھا کہ کپڑوں میں سے جسم کے مساموں میں گھس کر انسان کے جسم کو مفلوج کر دیتا۔ انسان سیکنڈ کے 1000ویں حصے میں مر جاتا اور سب سے انوکھی بات یہ تھی کہ دنیا کا بڑے سے بڑا ڈاکٹر بھی پوسٹ مارٹم کے بعد سوائے اس کے کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکتا تھا کہ موت حرکت قلب بند ہونے سے واقع ہوئی ہے۔ چنانچہ جب میرے ہاتھ میں سے پکڑے سگار میں سے سائنائڈ کے زہر کی پھواریں سریلی دہشت گرد کے چہرے پر پڑی تو وہ پنجوں کے بل بیٹھے بیٹھے دوسری طرف جھول کر گر گیا۔ وہ مر چکا تھا۔ میں نے جلتے ہوئے سگار کی مدد سے دوسرے بازو کی رسی کو جلا ڈالا، پھر سگار کو کرسی کے ہتھے سے رگڑ کر بجھایا، اسے جیب میں ڈالا اور ٹانگوں کی رسیاں کھول ڈالیں۔
अब मैं आज़ाद था। तेजी से उठकर फर्श पर बिखरे हुए बाकी 3 शिकार और लेटर उठाया। कारोबारी कागजात की फाइल को दूसरे कपड़ों के साथ रखकर लेटर से आग लगाई और दहशतगर्द की जेब की तलाशी ली। बटुए में 50 इसराइली डॉलर थे। मैंने उन्हें अपनी जेब में रख लिया। मेरी फाइल के कागजात और कपड़े वगैरह जलने लगे थे। मैं इस पोजीशन में नहीं था कि दहशतगर्द की स्टेन गन अपने साथ ले जाता। मैं छलांग लगाकर इस बोसीदा गिराजनुमा मकान से बाहर निकला और दरख्तों के अंधेरे में उस तरफ दौड़ने लगा जिधर से ये लोग मुझे अगवा करके लाए थे। दरख्तों में अंधेरा था। मैं ढलान के गढ़ों को फलंगता आन की आन में उस सड़क पर आ गया जहाँ सियाह गाड़ी के पास मेरे ड्राइवर की लाश वैसी की वैसी पड़ी थी। मैंने वापस हाईवे की तरफ दौड़ना शुरू कर दिया। एक अजीब किस्म की बेबसी और अजनबियत का एहसास हो रहा था। भागा भी जा रहा था और सोच भी रहा था कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। यह शहर न सिर्फ मेरा दुश्मन था बल्कि मेरे लिए अजनबी भी था। सोलमी के पास जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। न जाने वो किस हालत में होगी। ऐन मुमकिन था कि इसराइली पुलिस उसे भी गिरफ्तार करके ले जा चुकी हो। यह भी मुमकिन था कि उसे दुकान के अंदर ही हलाक कर दिया गया हो। बहरहाल मैं वहाँ नहीं जा सकता था। इस शहर में मेरा कोई मददगार नहीं था, कोई दोस्त नहीं था। जंगल की इस वीरान सड़क से निकलकर हाईवे के करीब आया तो एक जगह छुप कर बैठ गया कि ज़रा दम ले लूँ। अगरचा सादिया ने मुझे फ़ोन न करने की हिदायत की थी, लेकिन यह एक इमरजेंसी थी। मैंने यही फैसला किया कि हाईवे पर कोई टेलीफोन बूथ ढूंढकर उसे यरूशलेम फ़ोन करने की कोशिश करता हूँ। मेरे पास मेरा पासपोर्ट और इसराइली शनाख्ती कार्ड भी मौजूद था। मुझे बताया गया था कि अगर कभी इसराइल में किसी हाईवे के बॉस से कॉल करनी पड़ जाए तो उसका तरीक़ाकार क्या है। मैं ज़्यादा देर इस इलाके में नहीं रहना चाहता था। मैं उठकर हाईवे पर आकर खड़ा हो गया। जिस तरफ से मैं आया था उधर से किसी न किसी वक्त कोई गाड़ी या बड़ा ट्रक आ जाता था। मैं अंगूठे से आगे की तरफ इशारा करने लगा। इसका मतलब था कि मुझे लिफ्ट की ज़रूरत है। कई गाड़ियाँ मुझे नाउम्मीद करती गुजर गईं। आखिर एक वैगन सड़क से उतर कर रुक गई। मैं दौड़कर आगे गया। ड्राइविंग सीट पर एक बूढ़ा बैठा था। उसने सर बाहर निकाल कर इब्रानी में कहा, ऊपर आ जाओ। मैं शुक्रिया अदा करते हुए उसके साथ वाली सीट पर रखे प्लास्टिक के लिफाफों को एक तरफ हटाकर बैठ गया। वैगन एक बार फिर हाईवे पर चढ़ी और पूरी रफ्तार से चल पड़ी। बूढ़े ने पूछा कि मुझे कहाँ जाना है। मैं उसे क्या बताता। मैं तो वहाँ से बहुत दूर निकल जाना चाहता था। मैंने जवाब में उसे बताया कि मेरी गाड़ी का साथ वाली रोड पर ब्रेक डाउन हो गया है और मैं आगे किसी टाउन में जाकर रात बसर करना चाहता हूँ। बूढ़े ने ताज्जुब से कहा, क्या तुम इस शहर में नए हो? हाँ, मैं यरूशलेम में बिजनेस करता हूँ। उसने कोई जवाब ना दिया। कुछ ही देर चुप रहने के बाद बोला, 30 किलोमीटर के बाद बुर्ज टाउन का कस्बा आता है। वहाँ तुम्हें किसी होटल में रात गुजरने को बिस्तर मिल जाएगा। फिर राजदारी से कहने लगा, होशियार रहना, ये होटल वाले मुसाफिरों को लूट लिया करते हैं। और खी करके खुद ही हंसने लगा। हाईवे बिल्कुल साफ थी। वैगन 80 मील की रफ्तार से भागी जा रही थी। करीबन आधे घंटे बाद मुझे दूर हाईवे की जानिब एक बुर्ज टाउन कस्बे की जलती हुई बत्तियां नजर आने लगीं। बूढ़े ने बुर्ज टाउन के मोड़ पर वैगन रोक दिया। मैं शुक्रिया अदा करके वैगन से उतर गया। अब हाईवे बॉस से सादिया को टेलीफोन करने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। मैं उसे किसी होटल से फ़ोन कर सकता था। यह तल अबीब के मॉडर्न शहर का जदीद तरीन कस्बा था। रोशनुमा इमारतें जगह जगह रोशनियों में झलमिलाती खड़ी थीं। गैस स्टेशन भी बकाए नूर बना हुआ था। हाईवे से थोड़ी ही दूर अंग्रेजी के बड़े बड़े हरूफ में होटल लिखा था। ये हरूफ रोशन थे। रात के 11:15 बज रहे थे। होटल के काउंटर पर एक नौजवान यहूदी मौजूद था। $20 अदा करने पर मुझे एक छोटा सा कमरा मिल गया जिसमें सिर्फ एक बिस्तर लगा था। बाथरूम एक कोने में था। मैंने उसे कहा कि मैं यरूशलेम एक ज़रूरी फ़ोन करना चाहता हूँ। उसने अपनी घड़ी की तरफ देखकर काउंटर के कोने में रखे फ़ोन की तरफ इशारा किया। मैंने रिसीवर उठाया और सादिया के घर का नंबर मिलाया जो मुझे ज़बानी याद था। कुछ देर घंटी बजती रही। फिर सादिया की नींद में डूबी हुई आवाज़ आई। मैंने अपना खुफिया नाम बताया और मरमूज ज़बान में उसे सारी सूरत हाल बयान कर दी। अगर कोई दूसरा मेरी गुफ्तगू सुनता तो उसे यही मालूम होता कि मैं किसी लड़की को हाईवे पर अपनी गाड़ी के ब्रेक डाउन होने की तफसील बता रहा हूँ। लेकिन उसके अंदर एक खुफिया कोड के अल्फाज छुपे हुए थे जिनको सादिया समझ रही थी। वो भी मुझसे इसी मरमूज ज़बान में बात कर रही थी। वो परेशान हो गई थी। यह परेशानी उसकी आवाज़ से नहीं बल्कि उसके अल्फाज से ज़ाहिर हुई। उसने कहा कि मैंने इंतहाई नातजर्बेकारी और हमाकत का सबूत दिया है। मुझे सोलमी की दुकान पर दूसरी बार नहीं जाना चाहिए था।
میں نے پوچھا کہ اب مجھے کیا کرنا ہوگا تو سعدیہ نے مجھے ہدایت کیا کہ میں تل ابیب کی سولومن اسٹریٹ میں میوزک میوزیم نامی دکان پر جا کر اس کے مالک سولومن سے ملاقات کروں۔ اس نے یہ کہہ کر فون بند کر دیا کہ میں یروشلم میں اس کے فوڈ اسٹور کا ہرگز رخ نہ کروں۔ سعدیہ نے ایک ذمہ دار سیکرٹ اسپائی ہونے کا ثبوت دیا تھا کہ اس نے مجھے یروشلم کی طرف جانے سے بھی روکا اور مجھے متبادل پناہ گاہ بھی بتا دیا۔ میرے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ اسرائیلی سیکرٹ سروس کے 1000 سپاہی میرے پیچھے لگے تھے اور آدھی رات کے وقت میں سولومن اسٹریٹ کہاں تلاش کرتا پھروں۔ ہوٹل کے کاؤنٹر بوائے سے بھی میں سولومن اسٹریٹ کا پتہ نہیں پوچھ سکتا تھا۔ میں اپنے کمرے میں آ گیا جہاں فون کے نیچے ڈائریکٹری رکھی تھی۔ میں اس کے ورق الٹنے لگا۔ شروع میں ہی مجھے شہر کا ایک رنگین نقشہ مل گیا۔ یہ نقشہ اس قدر پیچیدہ تھا اور اس میں اتنی گنجان لکیریں کھینچی گئی تھیں کہ میں اس میں سے سولومن اسٹریٹ کی نشاندہی نہ کر سکا۔ میں نے بتی گل کر دیا اور کھڑکی کا پردہ ہٹا کر باہر دیکھا۔ ہوٹل کے سامنے والی بڑی سڑک سنسان تھی جہاں سے یہ سڑک ہائی وے سے ملتی تھی۔ وہاں گیس لائٹ روشن تھی۔ ہوٹل کے آگے بھی مرکزی بتیوں کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ میں نے کسی کاغذ پر لکھنے کی بجائے میوزک میوزیم سولومن اسٹریٹ اور میوزک میوزیم کے مالک سولومن کے نام کو بار بار دوہرا کر ازبر کر لیا تھا۔ مجھے اس بات کی بے چینی تھی کہ میں ایک اسرائیلی ایجنٹ کا خون کر کے آیا ہوں اور سیکرٹ سروس کے اعلیٰ افسران مجھ سے پوچھ گچھ کے لیے ہائی وے کے بغلی جنگل والے گیراج میں پہنچ چکے ہوں گے، اور جب انہوں نے میری بجائے وہاں اپنے ساتھی کی لاش دیکھی ہوگی تو سارے شہر کی سیکرٹ اور سول پولیس کو میرا حلیہ بتا کر خبردار کر دیا ہوگا۔ میں واردات کے مقام سے زیادہ دور بھی نہیں تھا۔